nächstes hören wir einen Vortrag, der in Urdu vorgetragen wird. Das Thema, was lautet, ist die Notwendigkeit und die Wichtigkeit des Khilafats und dessen Segnungen. Dieser Vortrag wird vom Regionalamir der Ostschweiz, von Herrn Bishared Ahmed Anisaib, vorgetragen. Ich bitte ihn, nach vorne zu kommen. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. خدا تعالیٰ کی ہمیشہ سے یہ سنت رہی ہے کہ وہ بنی نوع انسان کی ہدایت اور اصلاح کے لیے انبیاء اور رسول مبعوث فرماتا ہے. اسی طرح انبیاء اور مرسلین کی وفات کے بعد ان کے کام کو جاری رکھنے کے لیے نظام خلافت جاری فرماتا ہے. چنانچہ ہمارے پیارے آقا سیدنا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی نبوت ایسی نہیں گزری کہ اس کے بعد خدا نے خلافت کا سلسلہ قائم نہ کیا ہو. قرآن کریم میں واضح طور پر مسلمانوں کے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے کہ خدا تعالیٰ انہیں اس نعمت عظمیٰ سے نوازے گا. چنانچہ ابھی جو میں نے آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال بجا لائے، ان سے اللہ نے پختہ عہد کیا ہے کہ انہیں ضرور زمین میں خلیفہ بنائے گا، جیسا کہ اس نے ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا، اور ان کے لیے ان کے دین کو جو اس نے ان کے لیے پسند کیا ضرور تمکنت عطا کرے گا، اور ان کی خوف کی حالت کے بعد ضرور انہیں امن کی حالت میں بدل دے گا. وہ میری عبادت کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، اور جو اس کے بعد بھی ناشکری کرے تو یہی وہ لوگ ہیں جو نافرمان ہیں. پس قرآن و حدیث کی روح سے واضح طور پر ثابت ہو گیا کہ خدا تعالیٰ مسلمانوں کو اس انعام سے محروم نہیں رکھے گا، بلکہ اس کے فضل و کرم سے تمام مشکلات و مصائب کے باوجود اسلام نظام خلافت کے ذریعے ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. چنانچہ تاریخ سے ثابت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ایک بہت بڑا امتحان آیا اور بے شمار مسائل پیدا ہو گئے، یہاں تک کہ بعض قبائل نے بغاوت کر دی اور زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، مگر خدا تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھڑا کر کے نہ صرف ان مسائل پر قابو پا لیا بلکہ اسلام کو ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا. حضرات، آیت استخلاف میں صرف خلافت عطا کرنے کا وعدہ ہی نہیں کیا گیا بلکہ اس کی ضرورت اور اہمیت بھی بتائی گئی ہے، اور واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ دین کی تمکنت، خوف کی حالت کا عمل میں بدلنا اور توحید کا قیام صرف اور صرف خلافت سے وابستہ ہے. اسی طرح اس آیت کریمہ میں یہ نقطہ بھی واضح ہے کہ یہ وعدہ مشروط ہے، اور وہ شرائط یہ ہیں کہ جماعت اللہ تعالیٰ کی طرف سے خلافت راشدہ کے وعدہ پر ایمان رکھتی ہو، دوئم یہ کہ خلافت حقہ کی منشاء کے مطابق اعمال صالحہ بجا لائے،
سوئم یہ کہ توحید کی خاطر ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہو، اور چہارم یہ کہ ہر حال میں خلیفہ وقت کی اطاعت کو مقدم رکھتی ہو۔ جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے، مسلمانوں نے جب تک اپنی ذمہ داریوں کو ادا کیا اور اطاعت کی روح قائم رہی، خدا تعالیٰ نے انہیں خلافت راشدہ سے نوازے رکھا اور وہ برکات خلافت سے مستفید ہوتے رہے۔ چنانچہ چند سال میں باوجود کمزور ہونے کے انہوں نے کیسر و کسرا جیسی عظیم سلطنتوں کو ہلا کر رکھ دیا، دنیا میں اجتماعی طور پر بھی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے اور انفرادی طور پر بھی اعلیٰ اخلاقی معیار قائم کیے۔ ہاں، یہ صرف اس لیے ہوا کہ مسلمان خلافت کے سائے میں تھے، اور یوں لگتا ہے کہ وہ ایسے محفوظ تھے جیسے ایک شیرخوار بچہ اپنی ماں کی گود میں۔ مگر بدقسمتی سے جب صورتحال اس کے برعکس ہو گئی اور مسلمانوں میں اختلاف اور انتشار پھیل گیا، قربانی، اطاعت اور فرما برداری کی روح ختم ہو گئی، تو ان سے یہ انعام چھین لیا گیا جس کے نتیجے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق ظالم حکمرانوں کا لمبا دور شروع ہو گیا اور مسلمان کمزور سے کمزور تر ہوتے چلے گئے۔ کیا اس افسوسناک حقیقت سے کوئی انکار کر سکتا ہے؟ سامعین، ہمارے آقا سیدنا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ان حالات و واقعات اور مسلمانوں کی حالت زار کا ذکر فرمایا، وہاں یہ پیشگوئی بھی فرمائی تھی کہ بادشاہت کے بعد دوبارہ خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگی۔ الحمدللہ، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد اور آپ کی وفات کے بعد خلافت کے قیام نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشگوئی کو بھی پورا کر دیا۔ یہ کیسی ایمان افروز اور لطف کی بات ہے کہ ہمارے مخالف تو ہمیں کافر کہتے ہیں، مگر خدا تعالیٰ نے جو وعدہ اپنے کلام پاک میں کیا کہ جو مومن اور اعمال صالح بجا لانے والے ہیں انہیں اس انعام سے نوازا جائے گا، ہمارے حق میں پورا کیا۔ کیا خدا تعالیٰ کی یہ فعلی شہادت ہماری سچائی کا واضح ثبوت نہیں؟ یہ ایسی بات ہے جسے ہمارے مخالفین بھی سمجھتے ہیں۔ چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے موقع پر ایک اہل حدیث عالم نے حضور کی وفات کی خبر سن کر گجرات کے بعض احمدیوں سے یہ کہا کہ اب تم لوگ قابو میں آ گئے ہو، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہر نبوت کے بعد خلافت ہے اور تم میں خلافت نہیں ہو سکتی، تم لوگ انگریزی دان ہو اس لیے خلافت کی طرف نہیں آؤ گے۔ دوسرے دن انتخاب خلافت کا تار ملا تو مولوی صاحب نے جواب دیا کہ نور الدین پڑھا لکھا آدمی ہے، اس نے جماعت میں خلافت قائم کر دی ہے، آئندہ اگر خلافت رہی تو پھر دیکھیں گے۔ یہ تو ایک مثال ہے، ہمارے مخالفین تو سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے متعلق بھی بہت کچھ کہتے تھے، بلکہ یہاں تک کہتے تھے کہ ہم آپ کی آواز کو قادیان سے بھی باہر نہیں نکلنے دیں گے، اور بڑے بڑے متکبرانہ اعلانات کر رہے تھے۔ مگر اس کے برعکس آپ بڑی تحدی اور تواتر کے ساتھ جماعت کی ترقیات کی نوید سنا رہے تھے، بلکہ خلافت سے متعلق تو آپ نے واضح طور پر یہ ارشاد فرمایا کہ سو اے عزیزو، کیسے پیار اور محبت سے حضور مخاطب ہیں اپنی جماعت سے، فرماتے ہیں سو اے عزیزو، جبکہ قدیم سے سنت اللہ یہی ہے کہ خدا تعالیٰ دو قدرتیں دکھلاتا ہے تا مخالفوں کی دو جھوٹی خوشیوں کو پامال کر کے دکھلاوے، سو اب ممکن نہیں کہ خدا تعالیٰ اپنی قدیم سنت کو ترک کر دے وے، اس لیے تم میری اس بات سے جو میں نے تمہارے پاس بیان کی، یعنی حضور کے وصال کی خبر، غمگین مت ہو اور تمہارے دل پریشان نہ ہو جائیں، کیونکہ تمہارے لیے دوسری قدرت کا بھی دیکھنا ضروری ہے اور اس کا آنا تمہارے لیے بہتر ہے،
کیونکہ وہ دائمی ہے جس کا سلسلہ قیامت تک منقطع نہیں ہوگا اور وہ دوسری قدرت نہیں آ سکتی جب تک میں نہ جاؤں لیکن جب میں جاؤں گا تو پھر خدا اس دوسری قدرت کو تمہارے لیے بھیج دے گا جو ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گی فرمایا میں خدا کی ایک مجسم قدرت ہوں اور میرے بعد بعض اور وجود ہوں گے جو دوسری قدرت کا مظہر ہوں گے 27 مئی ہاں 27 مئی تاریخ احمدیت میں ہمیشہ زندہ جاوید رہے گی ہاں یہی تو وہ دن تھا جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے دل بے قرار و بادل کباب تھے آنکھوں سے آنسوؤں کے سمندر رواں تھے ہر طرف غم کے بادل چھائے ہوئے تھے اور کسی کو چین و آرام نہیں تھا سوائے مخالفین احمدیت کے کہ جو اس خوش فہمی میں مبتلا تھے کہ اب یہ سلسلہ برباد ہو جائے گا مگر خدا تعالی نے اپنے فضل و کرم سے مخالفین کی خوشیوں کو پامال کرتے ہوئے حضرت مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منصب خلافت پر متمکن فرما دیا ہاں ایک آواز ہی تو تھی جس نے بے شمار مردوں کو زندہ کر دیا اور غم خوشی میں بدل گیا جانتے ہیں وہ کیا آواز تھی ہاں وہ آواز یہ تھی کہ آؤ بیعت کر لیں یوں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق خلافت کا قیام ہوا اور جماعت احمدیہ خدمت اسلام کے سفر پر تیزی کے ساتھ آگے بڑھنے لگی حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد ایک بار پھر خدا تعالیٰ نے نہ صرف جماعت کو اس امتحان میں کامیاب کیا بلکہ ایک ایسے خلیفہ سے نوازا کہ جس نے 52 سال تک خلافت کے عظیم مرتبے پر متمکن ہوتے ہوئے وہ کارنامے سر انجام دیے کہ جس کی مثال نہیں ملتی اور ایک طرف تو غیر مسلموں خصوصاً عیسائیوں اور ہندوؤں کا اور دوسری طرف غیر جماعت مسلمانوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اس سلسلے میں کچھ اپنوں نے بھی آپ کو ناکام کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا یہاں تک کہ وہ قادیان سے لاہور جاتے وقت بیت المال بھی خالی کر گئے اور سمجھے کہ اب یہ سلسلہ کہ اب اور سمجھے کہ اب سلسلہ کے کام کیسے چلیں گے اور ہمارے بغیر کامیابی کیسے ممکن ہو سکتی ہے مگر جسے خدا نے خلیفہ بنایا ہو اسے کون ناکام کر سکتا ہے چنانچہ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پھر میں یہ نہیں کہتا کہ میں آپ ہی خلیفہ بن گیا ہوں بلکہ میں ساتھ ہی یہ دعویٰ بھی کرتا ہوں کہ خدا نے مجھے خلیفہ بنایا ہے اب یہ واضح بات ہے کہ اگر میں اپنے اس دعویٰ میں جھوٹا ہوں تو خدا خود مجھے سزا دے گا اور اگر سچا ہوں تو لوگوں کی مخالفت میرا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی اسی قسم کے الفاظ حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ نے بھی ان لوگوں کو متنبع کرتے ہوئے کہے تھے اور شاید اس وجہ سے وہ کچھ خاموش بھی ہوئے یعنی وقتی طور پر چنانچہ آپ نے فرمایا تھا کہ میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ مجھے بھی خدا نے خلیفہ بنایا ہے اگر کوئی کہے کہ انجمن نے خلیفہ بنایا ہے تو وہ جھوٹا ہے اس قسم کے خیالات ہلاکت کی حد تک پہنچاتے ہیں تم ان سے بچو پھر سن لو کہ مجھے نہ کسی انسان نے نہ کسی انجمن نے خلیفہ بنایا اور نہ میں کسی انجمن کو اس قابل سمجھتا ہوں کہ وہ خلیفہ بنائے بس مجھ کو نہ کسی انجمن نے خلیفہ بنایا اور نہ میں اس کے بنانے کی قدر کرتا ہوں اور اس کے چھوڑ دینے پر تھوکتا بھی نہیں اور نہ اب کسی میں طاقت ہے کہ وہ اس خلافت کی رضا کو مجھ سے چھین سکے دراصل خلافت حقہ کی پہچان ہی یہ ہے کہ جو بھی کھڑا ہوتا ہے خدا تعالیٰ کی منشا و مرضی سے ہوتا ہے خدائی تائید و نصرت اس کے شامل حال ہوتی ہے جس کا مظاہرہ حضرت مرزا ناصر احمد خلیفۃ المسیح الثالث رحم اللہ تعالیٰ کے انتخاب اور پھر حضرت مرزا طاہر احمد رحم اللہ تعالیٰ کے انتخاب کے موقع پر ظاہر ہوا ثاقب زیروی صاحب نے کیا خوب کہا تھا
کہ یہ شکر خدا کا کچھ کم ہے، ناصر جو لیا طاہر بخشا، ورنہ ہم تو مر جاتے سر ٹکرا کے دیواروں سے۔ یہ واقعہ تو کچھ پرانا ہے۔ سیدنا حضرت مرزا طاہر احمد خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ کی وفات پر ہماری کیا حالت تھی؟ ہم تو گویا مر گئے تھے، مگر خدا تعالیٰ نے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے کیے گئے وعدے انی ماں کا یا مسرور کے مطابق ہمیں پھر سے زندہ کر دیا، اور جماعت احمدیہ ترقیات کی راہ پر اسی طرح رواں دواں ہے جیسے وہ پہلے تھی۔ اور ہم نے حضور کی اور ہم حضور کی شفقت، دعاؤں اور رہنمائی سے اسی طرح فیض یاب ہو رہے ہیں جیسے پہلے ہوتے تھے۔ کسی شاعر نے اس صورتحال کا بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مسلسل ایک چہرے کا سفر ہے، مسلسل ایک چہرے کا سفر ہے، فقط منظر بدلتے جا رہے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا میں اسلام احمدیت کو مقبولیت اور شہرت عام ہو رہی ہے۔ مشرق و مغرب اور شمال و جنوب میں کثرت سے مساجد اور مشنوں کا قیام ہو چکا ہے۔ مبلغوں اور مبشروں کی فوج کی یلغار ہے۔ سینکڑوں زبانوں میں قرآن کریم کے تراجم اور دوسرے لٹریچر کی اشاعت ہے، اور سب سے بڑھ کر ایم ٹی اے کے ذریعے 24 گھنٹے کی نشریات۔ یہ سب کچھ خلافت کی برکت سے ہی ممکن ہو سکتا تھا، جبکہ ہماری بظاہر مالی اور عددی صورتحال میں یہ بالکل ناممکن تھا۔ اور اس کی بے شمار مثالیں ہیں۔ چنانچہ 1924 کی ایک جھلک میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت چودھری ظفر اللہ خان رضی اللہ عنہ تحدیث نعمت میں لکھتے ہیں کہ حضور، یعنی حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ قیام انگلستان کے دوران اخبارات میں حضور کے قیام کا بہت چرچا تھا۔ مکان پر ملاقاتیوں کی آمد کا سلسلہ جاری رہتا۔ بعض اوقات اور خصوصاً ہفتہ اور اتوار کی سپہر کو ملاقاتیوں کا سلسلہ اتنا طویل ہو جاتا کہ حضور رضی اللہ عنہ ملاقاتیوں کو باسرار کھانے کے لیے ٹھہرا لیتے۔ جو کھانا تیار ہوتا ملاقاتیوں کو کھلا دیا جاتا۔ حضور اور حضور کے رفقا روٹی، پنیر اور چائے پر گزارا کرتے۔ یہ 1924 کی بات ہے، جس کو کہتے ہیں نا، یہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ بروڈ کے ساتھ گزارا کرنا، چائے اور بروڈ کے ساتھ، تو کیزے بروڈ کہہ لیں زیادہ سے زیادہ۔ پھر اسلامی تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے جن میں خلفاء کی رہنمائی کی بدولت کامیابیوں نے مومنین کے قدم چومے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا یہ معروف واقعہ ہے کہ آپ خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے تھے، اچانک آپ نے مضمون سے ہٹ کر فرمایا، یا ساریت الجبل، کہ اے ساریہ پہاڑ کے دامن میں پناہ لو۔ لوگ حیران تھے کہ آپ نے یہ کیا کہہ دیا۔ چنانچہ بعد میں جب آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، اچانک مجھے کشف میں میدان جنگ دکھایا گیا جہاں ساریہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ لڑائی میں مصروف ہیں اور دشمن انہیں گھیرے میں لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے میرے منہ سے بے اختیار نکلا، یا ساریہ الجبل، یعنی اے ساریہ پہاڑ کے دامن میں پناہ لو۔ تاریخ بتاتی ہے کہ چند دن کے بعد میدان جنگ سے کچھ لوگ واپس آئے اور انہوں نے بتایا کہ ہم بڑی مشکل میں پھنس گئے تھے، کہ اچانک ہمیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آواز سنائی دی، ہم نے آپ کی ہدایت پر عمل کیا اور اس کے نتیجے میں ہماری یقینی شکست فتح میں تبدیل ہو گئی۔ ایک اور دلچسپ واقعہ بھی آتا ہے کہ مصریوں میں یہ رواج تھا کہ وہ ہر سال ایک کنواری لڑکی کو عمدہ لباس پہنا کر دریائے نیل میں ڈال دیتے تھے، یعنی اس کی قربانی کرتے تھے۔ یہاں ایک جرمن میں کتاب بھی ہے، میں نے پڑھی ہوئی ہے، وہ دی فونیزیا، اس میں بھی اس کا حوالہ، اس کا ذکر ملتا ہے۔ ان کے عقیدے کے مطابق ایسا کرنے سے نیل کا پانی اونچا ہو کر کھیتوں کو خوب سیراب کرتا تھا۔ جب مسلمانوں نے اس علاقے کا کنٹرول سنبھالا تو ظاہر ہے اسلام ایسے فعل کی اجازت نہیں دیتا۔ صورتحال بھی یہ ہوئی کہ لوگوں نے 3 ماہ تک انتظار کیا مگر پانی اوپر نہ ہوا۔ اس پر گورنر نے گھبرا کر حضرت عمر
رضی اللہ عنہ کو سارا ماجرہ لکھ دیا. اس پر امیر المومنین رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ تم نے بالکل ٹھیک کیا, بلا شبہ اسلام ماضی کی غلط رسموں کو مٹاتا ہے. میں ایک رکا بھیج رہا ہوں, اس کو دریائے نیل میں ڈال دینا. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دریائے نیل کو مخاطب کر اس خط میں دریائے نیل کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا کہ واضح ہو کہ اگر تو اپنے اختیار سے بہتر ہے تو رک جا, اور اگر اللہ واحد و قہار تجھے بہاتا ہے تو ہم اس سے ملتجی ہیں کہ وہ تجھے رواں کر دے. یہ رکا دریائے نیل میں ڈال دیا گیا اور دوسرے دن پانی 16 ہاتھ اٹھ گیا اور یوں ساری زمینیں پھر سے سیراب ہونے لگیں. حضرات, خلافت کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے, مگر شرائط کو پورا کرنا ہمارا کام ہے. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں, اور یقیناً ہم چاہتے ہیں کہ یہ انعام ہمیشہ ہمارے پاس رہے اور اسلام احمدیت ترقی پر ترقی کرتا جائے, تو ہمیں اپنے فرائض کی ادائیگی کرنی ہوگی. اور خلافت کی ضرورت اور اہمیت کو سمجھتے ہوئے خلیفہ وقت کی ہر آواز پر من و ان لبیک کہتے ہوئے عمل کرنا ہوگا. آج مسلمانوں کی جو حالت زار ہے اس کی تبدیلی بھی خلافت سے ہی وابستہ ہے. یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کا اعتراف تو ہمارے مخالفین بھی کرتے ہیں, یا کرتے رہتے ہیں کہنا چاہیے. چنانچہ حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ لکھتے ہیں ایک جگہ پہ تفسیر کبیر میں کہ مجھے یاد ہے میری خلافت کے ابتدائی زمانہ میں پادری والٹر, سیکٹری لٹریچر آل انڈیا, پادری ہیوم اور اسی طرح لوکس مجھ سے ملنے کے لیے قادیان آئے اور مختلف امور پر گفتگو کرتے رہے. واپس جا کر مسٹر لوکس نے کولمبو میں عیسائیوں کے سامنے ایک لیکچر دیا جس میں کہا کہ آپ لوگ شاید یہ سمجھتے ہوں گے کہ عیسائیت کی جنگ بڑے بڑے شہروں یا بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں لڑی جائے گی, لیکن میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ میں اس وقت ایک ایسے گاؤں میں سے ہو کر آیا ہوں جس میں ریل بھی نہیں جاتی. اس وقت قادیان میں ریل نہیں آئی تھی, یہ حضور نے بریکٹ میں لکھا ہے, جس میں تار بھی نہیں. اس وقت قادیان میں تار بھی نہیں تھی, اور جو نہایت ہی ادنا حیثیت میں ہے زیادہ سے زیادہ اسے ایک معمولی قصبہ کہا جا سکتا ہے. مگر میں وہاں عیسائیت کے مقابلہ کی ایسی تیاری دیکھ کر آیا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں اسلام اور عیسائیت کی آئندہ جنگ میں یہ فیصلہ ہوگا کہ اب اسلام زندہ رہے یا اسلام آئندہ جنگ میں جو یہ فیصلہ ہوگا کہ اسلام کہ اب اسلام زندہ رہے یا عیسائیت, وہ کہیں اور نہیں لڑی جائے گی بلکہ قادیان کے قصبہ میں لڑی جائے گی. یہ فور مین کرسچن کالج کے پرنسپل کی رائے ایک سیلون کے اخبار میں چھپی تھی, مگر بدقسمتی سے وہی مسلمان جن کو ذلت کے مقام سے نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس آسمانی سلسلہ کو قائم کیا تھا, وہی اس عظیم و شان تحریک سے فائدہ اٹھانے کی بجائے اس کے راستے میں قسم قسم کی روکیں پیدا کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ان کی آنکھیں کھولے اور انہیں سچا ایمان اور تقویٰ نصیب کرے. ایک معروف پادری کا یہ اعتراف اور آپ کا یہ ارشاد تو بہت پرانا ہے, مگر آج بھی ہمارے مخالفین جو ذلت پر ذلت اور رسوائی پر رسوائی دیکھتے ہیں, اسلام کی ناگفتہ بے حالت کو دیکھتے ہوئے بھی اس خدائی نظام میں شامل ہونے کی بجائے اس کے مٹانے کی لا حاصل کوششیں کرتے رہتے ہیں. خلیفہ کیونکہ خدا تعالیٰ بناتا ہے, اس لیے وہ خود ہی اس کی رہنمائی بھی کرتا ہے. اسی طرح وہ مومنین کی غیر معمولی محبت اس کے دل میں ڈال دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ انبیاء اور ان کے بعد ان کے خلفاء دن رات ہمدردی خلق خدا کے لیے کوشاں رہتے ہیں اور سب سے بڑھ کر ان کے لیے غیر معمولی دعائیں کرتے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اور بڑی غور سے سننے والی یہ بات ہے, فرمایا جو لوگ اس سلسلہ میں داخل ہوتے ہیں
ان کو سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہوتا ہے کہ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں. دعا ایسی چیز ہے کہ خشک لکڑی کو بھی سرسبز کر سکتی ہے اور مردہ کو زندہ کر سکتی ہے. اس میں بڑی تاثیریں ہیں. جہاں تک قضاء و قدر کے سلسلہ کو اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, کوئی کیسا ہی معصیت میں غرق ہو, دعا اس کو بچا لے گی. اللہ تعالیٰ کی اس دستگیری اللہ تعالیٰ اس کی دستگیری کرے گا اور وہ خود محسوس کرے گا کہ میں اب اور ہوں. دیکھو جو شخص مسموم ہے کیا وہ اپنا علاج آپ کر سکتا ہے؟ اس کا علاج تو دوسرا ہی کرے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے تطہیر کے لیے یہ سلسلہ قائم کیا ہے, اور معمور کی دعائیں تطہیر کا بہت بڑا ذریعہ ہوتی ہیں. جماعت احمدیہ, آپ کے اس ارشاد کے مطابق ہمیشہ آپ سے اور آپ کے خلفاء سے دعائیں حاصل کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتی ہے. ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا, مثلا یہ پیش گوئی کہ یاتی کا من کل فج عمیق, جس کے یہ معنی ہیں کہ ہر ایک جگہ سے اور دور دراز ملکوں سے نقد اور جنس کی امداد آئے گی اور خطوط بھی آئیں گے. آپ کے اس ارشاد کی تعمیل میں آپ کے صحابہ بکثرت آپ کی خدمت میں خطوط لکھتے. اس طرح آپ کو ان کے حالات سے آگاہی بھی ہو جاتی اور ان کے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے دعا بھی کرتے. اور یہ طریق آج بھی جاری ہے, اور دنیا کے کونے کونے سے ہر طبقہ فکر کے لوگ, جن میں مرد و زن بڑے چھوٹے سب شامل ہوتے ہیں, اپنے آقا کے حضور دعا کے لیے خطوط لکھتے ہیں اور بکثرت فیضیاب ہوتے ہیں. حضرت مسلم موت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یاد رکھو ایمان کسی خاص چیز کا نام نہیں, بلکہ ایمان نام ہے اس بات کا کہ خدا تعالیٰ کے قائم کردہ نمائندہ کی زبان سے جو بھی آواز بلند ہو اس کی اطاعت اور فرما برداری کی جائے. ہزار دفعہ کوئی شخص کہے کہ میں مسیح موت پر ایمان لاتا ہوں, ہزار دفعہ کوئی کہے کہ میں احمدیت پر ایمان رکھتا ہوں, خدا کے حضور اس کے ان داموں کی کوئی قیمت نہیں ہوگی جب تک وہ اس شخص کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دیتا جس کے ذریعے خدا اس زمانہ میں اسلام قائم کرنا چاہتا ہے. جب تک جماعت کا ہر شخص پاگلوں کی طرح اس کی اطاعت میں اپنی زندگی کا ہر لمحہ بسر نہیں کرتا, اس وقت تک وہ کسی قسم کی فضیلت اور بڑائی کا حقدار نہیں ہو سکتا. حضرات, خلافت کی برکات اور فیوز کسی خاص خلیفہ یا وقت تک محدود نہیں, بلکہ تاریخ اسلام کا ہر دور اس کی درخشندہ مثال ہے. چنانچہ ہمارے پیارے اور موجودہ امام ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر عزیز کا دور اس کی تازہ ترین مثال ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا کے احمدیوں نے انفرادی اور اجتماعی طور پر برکات خلافت سے حصہ پایا ہے. کیا ہمیں یاد نہیں کہ جب حضور خلیفہ بننے کے بعد پہلی دفعہ 2005 میں سوئٹزرلینڈ تشریف لائے تو مسجد محمود, جو کہ ہم جانتے ہیں بہت چھوٹی ہے, اس کے متعلق فرمایا کہ یہ تو بہت چھوٹی ہے, کوئی بڑی جگہ لیں, بلکہ ایک پیارے سے سخت لہجے میں فرمایا. اس کے بعد بہت جلد خدا نے ہمیں یہ جگہ عطا فرما دی جس میں آج خدا کے فضل سے یہ جلسہ ہو رہا ہے. اب دیکھیں, جماعت کی خواہش تو پہلے بھی تھی اور شاید کچھ کوشش بھی, مگر کامیابی حضور کی دعاؤں اور آپ کی آمد کی برکت سے ہوئی ہے. اسی طرح ایک اور دلچسپ واقعہ یہ بھی ہے کہ جب حضور کے دورے کی خوشخبری جماعت کو ملی تو جماعت نے انتظامات شروع کر دیے, اور چیزوں کے علاوہ مسجد محمود کے آگے گھاس لگانے کی تجویز بھی سامنے آئی. ایک تو وقت کم تھا, دوسرا ہمارے بجٹ کی صورتحال بھی اس کی متقاضی نہ تھی. اس لیے فیصلہ ہوا کہ ایسے نہ کیا جائے اور اچھی طرح صفائی وغیرہ کر دی جائے. چنانچہ خدام نے وہاں وقار عمل شروع کر دیا. ایک دن اچانک گھنٹی بجی اور ایک البانین مسلمان مسجد میں تشریف لے آئے اور بتایا کہ میں مسجد کے سامنے سے عرصہ دراز سے گزرتا ہوں. وہ کام کرتے تھے اور وہاں سے روزانہ ہی تقریباً گزرتے تھے.
چند دن سے میں نے دیکھا ہے کہ لوگ مسجد کے سامنے کام کر رہے ہیں. میری بھی خواہش ہے کہ میں بھی اس میں اپنا حصہ ڈالوں, اور ساتھ ہی بتایا کہ میری فرم ہے اور میں گارڈن وغیرہ کا کام کرتا ہوں. اس پر مربی صاحب نے اسے کہا کہ ہم یہاں گھاس لگانا چاہتے ہیں, اگر آپ اس میں کوئی مدد کر سکیں اور ہمیں سستا گھاس کہیں سے اگر مہیا ہو جائے. وہ فوراً بولے یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, میری اپنی فرم ہے اور میں خود گھاس اگاتا ہوں اور لگا بھی میں خود دوں گا. چنانچہ ایک دن ان کے ساتھ طے ہو گیا اور ان کے کہنے کے مطابق چند خدام جو ہے ان کے ساتھ شامل ہو گئے, اور خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے حضور اقدس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر عزیز کی آمد سے قبل ہی بغیر کسی معاوضے کے وہ سارا کام جو ہے وہ ہو گیا. تو دیکھیں جس طرح وہ حضور نے اپنے خطبے میں فرمایا, اللہ تعالیٰ ہوائیں چلا دیتا ہے جب خلیفہ وقت کہیں جاتے ہیں اور ان کی موجودگی سے اللہ تعالیٰ اس طرح برکات نازل فرماتا ہے. آج دنیا تباہی کے کنارے پر کھڑی ہے, بت پرستی اور مادہ پرستی کا دور دورہ ہے. بے شمار وسائل اور آسائشوں کے باوجود انسان انفرادی اور اجتماعی طور پر بے چین اور پریشان دکھائی دیتا ہے. دہشت گردی اور جنگوں نے ساری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. خود غرضی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے. اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ساری دنیا میں نہایت مکروہ اور بیہودہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, اور مسلمان باوجود بے شمار وسائل کے خاموش اور بے بس دکھائی دیتے ہیں. بس آج اگر دنیا میں امن قائم ہونا ہے اور اسلام احمدیت نے ترقی کرنی ہے تو وہ صرف اور صرف خلافت کے ذریعے سے ہوگی. یہ وہ بات ہے کہ جس کا اعتراف تو اب غیر مسلم بھی کرنا شروع ہو چکے ہیں, جس کی ایک مثال یہ بھی ہے کہ جب حضور ایدہ تعالیٰ بن اصل عزیز یورپین پارلیمنٹ میں تشریف لے گئے تو سوئٹزرلینڈ سے بھی ایک پادری صاحب وہاں تشریف لے گئے, اور انہوں نے کہا کہ اس پروگرام میں آنے سے پہلے میرے اسلام سے متعلق نظریات کچھ اچھے نہیں تھے, مگر آج کی تقریب کے بعد میرا اسلام کے متعلق نظریہ بالکل بدل گیا ہے, اور میرا خیال ہے کہ اگر اس جیسے یعنی حضور جیسے 3 لوگ ہو جائیں تو دنیا میں امن قائم ہو سکتا ہے. 3 نہیں, انشاءاللہ انہی کے ساتھ ہوگا, اللہ تعالیٰ ایک کے ساتھ ہی کرے گا. بس اگر غیر لوگ جو ہیں وہ خلافت سے متعلق ایسے بیان دے رہے ہیں تو ہمیں تو خلافت کی اہمیت کو اپنے دلوں میں اور بھی زیادہ اجاگر کرنا ہوگا, اور اپنے دلوں کی گہرائیوں میں اس بات کو فولادی میخوں کی طرح گاڑنا ہوگا کہ دنیا کا امن اور اسلام احمدیت کی ترقی اور بقا صرف اور صرف خلافت سے وابستہ ہے. بس خدام بار بار خلافت سے وفاداری کا عہد دہرائیں, بچے ذہن نشین کر لیں کہ ان کا مستقبل صرف اور صرف خلافت سے وابستہ ہے. بس یہ جو خلافت کے متعلق ایک مضمون ہے, تھوڑا سا ابھی تھوڑا سا اور چل رہا ہے, تھوڑا سا میں جس کو کہتے ہیں یہاں سے بھول گئی کوئی چیز, لیکن بہرحال میں ویسے ہی آخر پہ پہنچ گیا تھا. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں ابھی میں نے بیان کی ہیں, وقت بھی ہو گیا ہے مجھے پتا, تو ان پر ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو میرا موضوع تھا اس کی طرف آتے ہوئے دوبارہ میں کہہ دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خلافت کی ضرورت اور اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اطاعت کی وہ روح قائم کرنے کی توفیق دے کہ جس سے ہم برکات خلافت سے بھرپور مستفید ہو سکیں. الہی ہمیں تو فراست عطا کر, خلافت سے ایسی محبت عطا کر, ہمیں دکھ نہ دے کوئی لغزش ہماری, رہے گا خلافت کا فیضان جاری.